مولاي سل وسلم دائما أبدا. سلام محبت القبول کیجئے. السلام علیکم ورحمة الله تعالى وبركاته. بارگاہ رسالت مآب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم میں ہم تمامی حضرات مل کر سب سے پہلے عادت کے مطابق و قصیدہ و درود پاک مل کر پیش کرنے کی سعادت و برکت حاصل کریں. آئیے مل کے پڑھتے ہیں. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي حبيبك خير الخلق كلهم. صبح طيبہ میں ہوئی بٹتا ہے باڑا نور کا صدقہ لینے نور کا آیا ہے تارا نور کا. میں گدا تو بادشاہ بھر دے پیالا نور کا. نور دن دونا تیرا دے ڈال صدقہ نور کا. چاند جھک جا تاج در انگلی اٹھاتے مہد میں. کیا ہی چلتا تھا اشاروں پر کھلونا نور کا. تیری نسل پاک میں بچہ بچہ نور کا. تیری نسل پاک میں بچہ بچہ نور کا. تو ہے عین نور تیرا سب گھرانا نور کا. مولایا صلی وسلم. مل کے پڑھیے. یہ درود وہ درود ہے جو حضور کی بارگاہ میں بہت مقبول ہے. اللہ نے زبان دی ہے تو اس کا صحیح استعمال کریں. ذرا محبت سے آواز بلند کریں. مولا یا صلی بی بی کا خیر الخلق کلہم. محمد سید الکونین وثقلین. محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم. مولاي صلي خلقي كلهم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. مولاي صلي وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. على حبيبك خير الخلق كلهم. على حبيبك خير الخلق كلهم.